तो दोस्तों आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल इंडियन सागा पर। मैंने कुछ व्यूअर्स हैं जो अपने दोस्त भी हैं, इंस्टाग्राम पे बात भी होती है, तो उनसे कुछ से प्रॉमिस किए थे कि मैं ना ये वीडियोस करूंगा ही करूंगा। उन्होंने कहा था देखो, क्योंकि उन्होंने मेरे को कुरान का एक पार्ट भी भेजा था जिसके अंदर खास तौर पर प्रॉमिस से रिलेटेड बात थी है ना कि करने की। अब जिस दिन हमने करना था ना, तो मम्मी जान के निकल गई उधर। जान के क्या होता है? और क्या, आपको हमने रोका था, मत जाओ क्या। मेरे भाई की 25वीं एनिवर्सरी थी, उन्होंने बड़ा फंक्शन किया था, मेरा जाना बनता था कि नहीं बनता था? बोलो। हमने प्रॉमिस कर रखे थे मम्मी। मतलब कोई फंक्शन आ जाए तो क्या हो गया हमें? आप अभी तक क्या सीखे हो? मेरा हमें सगा छोटा भाई। हमें फोकस करना है स्पिरिचुअलिटी पे, दुनियावी जिंदगी पे। दुनिया छोड़ दो, जंगल में चल के बैठ जाओ। तो इस वजह से फिर आज आए हैं दोपहर को, तो फिर हमने वही वीडियोस करनी थी। फिर बाई चांस की बात है कि भाई ये वीडियोस भी उन्हीं ने ही भेजी थी, तो फिर मैं ये कर रहा हूँ, तो उसके बाद वो वाली वीडियोस पक्का करूंगा। उनमें से एक कुरान, वो मैंने साइंस एंड कुरान से एक वीडियो करी हुई थी जो मेरे पास अभी एडिटिंग के लिए पड़ी थी, वो मैं अपलोड कर दूंगा। जो भाई ने मुझे बहुत बार कहा था, तो एक चैप्टर पर मैं मिर्जा साहब की इस वीडियो को भेजा हुआ था। काफी हिदायत विक्ट्री के नाम से चैनल है, और इल्म वही एंड इल्म इल्म साइंस, द बिगेस्ट ब्लेसिंग ऑफ गॉड, ये हम करने जा रहे हैं। तो फिर इसके बारे में बात करेंगे कि सुनने के बाद ये साइंस से रिलेटेड ये चैप्टर के ऊपर बात है, देखते हैं क्या निकलता है। तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर करते रहिएगा। बातें काफ़ी सारी होती है, कई बार बैठ के यहाँ पे ना फिर भूल जाते हैं वो। तो बस इतना ही कहना चाहूँगा कि बाकी आप सबका प्यार मिला। हाँ, एक बात और बोलनी थी कि जैसे मैंने अपनी उसका 20.9 के नहीं लिखा हुआ था, तो कल ही मेरे 20.9 के होते, तो काफ़ी से बंदों ने कॉन्ग्रेचुलेशन की थी कि 20। तो कई पूछ रहे थे कि कईयों को पता नहीं मैंने क्यों रखा क्यों नहीं रखा। वैसे ही जनरली जब मैंने चैनल बनाया तो मेरे 20 अप्रैल मेरी डेट है, मतलब बर्थ डेट है, और 90 की सीरीज में जैसे मेरा जन्म है 92 का, तो इस वजह से 20.9 मैंने वो वैसे जनरली ईमेल के हिसाब से जैसे भरते हैं मैंने वो भरा था। तो फिर मैंने ऐसे 20.9 किया, फिर मैंने के वैसे लिख दिया जनरली साथ में। तो ये था बस, ऐसे ही मैंने कर दिया जनरली का, और वो बाई चांस अभी तक लगा रह गया। अगर कहेंगे तो मैं हटा दूंगा, वैसे हटा, मतलब वैसे जनरली ठीक ही लगा हुआ है। पर 29 के हुआ तो उसी वक्त कई सारों ने कमेंट्स किए कि 20.9 के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन, सिमिलर हो गया ना, वो एक जैसा होगा मेरे चैनल का नाम। तो बस ये बात थी। तो फिर वीडियो स्टार्ट करते, फिर इसके बारे में बात करेंगे। साइंस कभी नहीं मानेगी और ना उसे मानना चाहिए कि काली बिल्ली रास्ता काट दे तो नहुसत है। घर की मुंडेर के ऊपर कौवा बोले तो कोई मेहमान आने वाला है। जूती पे जूती चढ़ जाए तो सफर लिखा हुआ है। कुरान और सुन्नत में तो इस किस्म की कोई चीज होगी नहीं ना, वहां तो ये खुराफात हो ही नहीं सकती। साइंस भी नहीं मानती। साइंस ने ना सिर्फ खुदा का तारुफ इंसानियत को करवाया, बल्कि जो झूठे खुदा थे या खुदा के मुकाबले पे झूठे नजरियात बने हुए थे, उनकी मट्टी पलीत करके रख दी है। वला तख्फ मा लैसा लक बिही इल्म, और उस बात के पीछे मत पड़ना, उसकी पैरवी न करना जिसके बारे में तुम्हारे पास इल्म ना हो। इन्न सम्अ वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका कान अन्हु मसऊला, बेशक कान, आंख और दिल या दिमाग या अप्रोप्रिएट कह लें अक्ल, इन सब के बारे में तुमसे सवाल होगा क़यामत के दिन। यानी ये तीन जो अल्लाह ताला ने मेन इंस्ट्रूमेंट्स दिए हैं, कान, आंख और अक्ल, दिल हो या दिमाग, क्योंकि दिल भी सोचता है दिमाग भी सोचता है। इसके ऊपर अलग से मेरी वीडियो है, इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंटेलेक्ट। अकल का जो आला है वो दिल भी है और दिमाग भी है। इन तीन आज़ा को यूज करके तुमने हक बात तक पहुंचने की कोशिश करनी है, और किसी ऐसी चीज की पैरवी नहीं करनी जिसके बारे में तुम्हारे पास इल्म नहीं है। तो कुरान ये कह रहा है कि किसी ऐसी चीज की पैरवी नहीं करनी जिसके बारे में तुम्हारे पास इल्म नहीं है। और इल्म हासिल करने के तीन बड़े इंस्ट्रूमेंट्स का जिक्र किया, कान, आंख और अक्ल, दिल हो या दिमाग। इनके जरिए आपने इल्म को हासिल करना है, और उसके बाद सच्चाई की पैरवी करनी है और बुराई से इज्तिनाब करना है। इसके बगैर आपने किसी भी बात की पैरवी नहीं करनी, बज़ाहिर वो कितनी ही अच्छी लग रही है। अगर डेफिनेट इल्म नहीं है उसकी पैरवी आपने नहीं करनी। ऐन मुमकिन है वो दीन में बिदअत हो,
اکثر بدعات جو دین میں داخل کی گئی ہیں وہ ثواب کی نظر سے ہی کی ہوئی ہیں نا. اگر کوئی شخص 10 محرم کے دن غیر شرعی افعال کرتا ہے تو نیت تو پیچھے اس کی بالکل درست ہے اور وہ ثواب کی نیت سے کر رہا ہے, اہل البیت سے محبت کا اظہار کر رہا ہے, لیکن وہ کام کر رہا ہے جو اہل البیت علیہم السلام کی تعلیمات کے خلاف ہے. اسی طریقے سے 12 ربیع الاول کے موقع کے اوپر جو ادھم مچایا ہوتا ہے انہوں نے, مکے مدینے کے ماڈل بنائے ہوئے ہیں, وہاں بے پردہ عورتیں آ رہی ہیں, پیچھے وہ ڈانس والا میوزک لگا ہوا ہے اور اس کے اوپر عجیب و غریب ڈسکو قسم کی نعتیں اور قوالیاں چل رہی ہیں, مرد و عورت کا اختلاط ہے, اور کیمرے کے فتنے کے بعد تو کسی کی بھی بہن بیٹی محفوظ نہیں ہے. ان کی چیزیں ریکارڈ ہو کے نیٹ کے اوپر چڑھ جاتی ہیں اور بعد میں پھر آپس میں روتے پیٹتے رہتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ہو گیا. تو یہ جتنے کام ہو رہے ہیں, اتنے خرچے ہو رہے ہیں, نیکی کی نیت سے ہی ہو رہے ہیں, لیکن بغیر علم کے ہو رہے ہیں. چونکہ بغیر علم کے ہو رہے ہیں لہذا مردود ہے. صحیح بخاری میں حدیث ہے, حضرت حذیفہ ابن یمان نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ نماز کے رکوع اور سجود بڑی تیزی سے ادا کر رہا تھا. جیسے ہی اس نے اسلام پھیرا, آپ اس کے پاس آئے اور فرمایا کہ اگر تو اسی طریقے سے نماز پڑھتا ہوا مر گیا نا تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پہ نہیں مرے گا. یہ آج کے دور کی بات نہیں ہو رہی, ایٹ لیسٹ وہ ہوا نا اگر تو تابعی ہوگا, یا عین ممکن ہے کوئی ایسا صحابی ہو جس کی ابھی تربیت نہ ہوئی ہو, صرف حضور کو دیکھا ہی ہو اس نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور حذیفہ بن یمان کہہ رہے ہیں اس طریقے سے تو نمازیں پڑھتا ہوا مر گیا نا تو محمد کے طریقے پہ نہیں مرے گا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کا مطلب آپ کو پتا ہے کیا ہے؟ کہ قیامت والے دن نبی علیہ السلام ایسے لوگوں کو آن نہیں کریں گے. مشقت تو اس نے بھی اٹھائی ہے نماز پڑھنے کی, وضو کرنے کی, ٹائم بھی نکالا ہے, لیکن نبی علیہ السلام کی ملت پہ وہ نہیں ہے, کیونکہ اس نے اس طریقے کو فالو نہیں کیا. ابھی تو میں وہ علم ڈسکس کر رہا ہوں جس کا تعلق وحی کے ساتھ, علم الوحی, ریویلڈ نالج, قرآن اور سنت کا, کتاب و سنت کا علم, الہامی جو اللہ تعالیٰ پیغمبروں کے ذریعے دیتا ہے. اس میں بھی آپ نے جب تک علم حاصل نہیں کرنا, آپ نے دین کے اعتبار سے بھی آگے کسی چیز کی پیروی نہیں کرنی. ایک دوسرا علم ہے, وہ ہے ایکوائرڈ نالج, جو اللہ تعالیٰ نے فزیکل فینومینا آف نیچر کا علم رکھ دیا ہے. مثلا پیٹرول آگ کو بھڑکاتا ہے, یہ فزیکل نالج ہے, ہماری آبزرویشن میں ہے. قرآن و سنت میں کہیں نہیں لکھا ہوا. قرآن و سنت میں کہاں سے آنا تھا؟ پیٹرول کا پہلا جو کنواں ہے پنسلوینیا میں 1853 میں باقاعدہ طور پر دریافت ہوا. ویسے تو قبل از مسیح بھی یہ تیل نکلتا تھا زمین سے, لیکن وہ کروڈ آئل کی فارم میں چائنا میں نکالا جاتا تھا. وہ اسے ہیلنگ کے لیے استعمال کرتے تھے. انہیں نہیں پتا تھا کہ اسے آگ بھی لگائی جا سکتی ہے, اس میں سے ڈیزل اور یہ ساری پیٹرول اور کیروسین یہ سب کچھ نکالا جا سکتا ہے. یہ بعد میں پتا چلا انسانیت کو, بمشکل 200 سال پہلے کی بات ہے. لیکن ہمیں یقین ہے کہ ایسا ہی ہوتا ہے. یہ فزیکل فینومینا آف نیچر. فزیکل فینومینا آف نیچر یہ بھی ہے کہ آپ گندم کا دانہ بوئیں گے, اس میں سے کھیتی نکلے گی. فروٹ کی گٹلی بوئیں گے, اس میں سے اس کا درخت نکلے گا. یہ ساری چیزیں فزیکل فینومینا آف نیچر ہے. یہ بھی خدا کا تعارف کرواتی ہیں اور آپ کو کئی توہمات سے یہ چیزیں آزاد کرتی ہیں. سائنس کبھی نہیں مانے گی اور نہ اسے ماننا چاہیے کہ کالی بلی راستہ کاٹ دے تو نحوست ہے. گھر کی منڈیر کے اوپر کوا بولے تو کوئی مہمان آنے والا ہے. جوتی پہ جوتی چڑھ جائے تو سفر لکھا ہوا ہے. قرآن اور سنت میں تو اس قسم کی کوئی چیز ہوگی نہیں نا, وہاں تو یہ خرافات ہو ہی نہیں سکتی. سائنس بھی نہیں مانتی. سائنس نے نہ صرف خدا کا تعارف انسانیت کو کروایا بلکہ جو جھوٹے خدا تھے یا خدا کے مقابلے پہ جھوٹے نظریات بنے ہوئے تھے ان کی مٹی پلید کر کے رکھتی ہے. یہ سارے کی ساری شعبدہ بازیاں ان لوگوں کی کھل گئی ہیں. اگلے زمانوں میں لوگ شعبدہ بازیاں کرتے تھے. فاسفورس کا کسی کو پتا چلا ہے, اس میں آگ بھڑکائی, وہ کہتے تھے پتہ نہیں کیا کر دیا. اب لوگوں کو پتا یار جہاں کہ آپ مارکیٹ سے بھی خرید سکتے ہیں, یہ کون سی ایسی چیز ہے. جن چیزوں کو لوگ
کرامت بنا کے پیش کرتے تھے، وہ فزیکل فینومینا آف نیچر تھا. اس دور میں بھی ایسے ایسے واقعات ہیں، آلموسٹ آج سے کوئی 15 سال پہلے کی بات ہے. تو ترنول سے ایک سڑک آگے جنڈ کی طرف جاتی ہے، وہاں پہ مختلف کالے چٹے پہاڑوں کی وہ ایک پوری سیریل ہے. وہاں پہ ایک سٹی میں کسی جگہ مٹی میں سے خوشبو نکلی اور لوگوں نے جا کے وہ مٹی سمیٹنی شروع کر دی کہ پتہ نہیں کسی بزرگ کا کوئی اثر ہے یا کوئی ایسا سلسلہ ہو گیا. کچھ دنوں بعد پتا چلا کہ کوئی پرفیوم بنانے والی کمپنی تھی، ان کا پرفیوم ایکسپائر ہو گیا تھا، وہ انہوں نے ڈمپ کیا تھا وہاں اس مٹی میں، اور یہ باقاعدہ اخبار میں خبر آئی، لیکن لوگ لے کے جا رہے تھے. فزیکل فینومینا آف نیچر. کسی مزار کے پاس کوئی ایسا چشمہ بہ رہا ہے جس میں سلفر کی تعداد ہے. اب ظاہر ہے سلفر جو ہے وہ بیکٹیریا کو ختم کرتی ہے، آپ اس سے نہائیں گے، اگر کسی کو پھوڑے پھنسی ہیں تو میڈیکل علاج ہے، اس کو بزرگ کے ساتھ منسوب کر دیتے ہیں. وہ پانی آپ گھر بھی بنا سکتے ہیں بھائی، گورے نے ٹیوب میں بنا کے آپ کے حوالے کر دیا. یہ وہ ساری چیزیں جو علم کے ذریعے انسانیت نے سیکھی اور لوگوں نے اس کو پتہ نہیں کیا کچھ بنا کے پیش کیا. لیکن جو انبیاء کے معجزات ہیں وہ فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنے والے ہیں. یہ سائنس نہیں کبھی کر سکتی کہ مردے کو زندہ کرتے ہیں، یہ عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ہے. یہ بھی کبھی نہیں ہوگا کہ مٹی کی مورت میں کوئی پھونک مارے اور وہ پرندہ بن جائے. سائنس وہ کچھ کرے گی جو فزیکل فینومینا آف نیچر کے اندر اندر ہے، اس سے باہر نہیں ہو سکتا. تو یہ جو سائنس کا علم ہے، ایکوائرڈ نالج، دا نالج obtained through observations and experiments، یہ بھی ڈیفینیٹ علم ہے. یا یہ علم کسی چیز کو سرٹیفائی کرے یا وحی کا علم کسی چیز کو سرٹیفائی کرے، تب ہی وہ بات درست ہوگی. اگر یہ دونوں علوم کسی چیز کو نہیں مان رہے، اس چیز کو ماننے کی ضرورت کوئی نہیں، نہ اس کی پیروی کرنے کی ضرورت ہے، وہ گمراہی ہے. اسلام نے علم الوحی کے ذریعے توہمات کا خاتمہ کیا ہے، اور ماڈرن سائنس نے انسانیت کو توہمات سے آزاد کیا ہے، فزیکل فینومینا آف نیچر کے پیچھے چھپے ہوئے رازوں کو دریافت کر کے. سب کچھ پتہ چل گیا اور چیزوں کو ایڈریس کرنا شروع کر دیا. بیماریوں کے علاج آنے شروع ہو گئے، بلڈ گروپ دریافت ہو گئے، انسانیت کو پتہ چل گیا کہ اس طریقے سے چیزوں کو ایڈریس کیا جا سکتا ہے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں ایوریج لائف انسان کی بڑھ گئی. پہلے تو اس طرح زندگی نہیں ہوتی تھی. جتنی پرانی سویلائزیشنز ہیں آپ دیکھیں 35 40 50 کے اندر اندر لوگ فوت ہو جاتے تھے، اور دادی دادا نانی نانا بن چکے ہوتے تھے. 14-15 سال کی عمر میں شادی ہو جاتی تھی. وہ لائف سائیکل اتنا ہوتا تھا. میں اگلے دن ایک ڈاکومنٹری دیکھ رہا تھا کہ آج سے آلموسٹ 150 سال پہلے آسٹریلیا میں ایوریج جو ایج تھی نا وہ آلموسٹ 35 سال تھی. ظاہر لوگ بیماریوں سے مر جاتے تھے، اور یہ گورے جب گئے افریقہ میں کئی بیماریاں اپنے ساتھ لے گئے، وہ بیچارے کالے مر جاتے تھے کیونکہ ان کی امیونٹی نہیں تھی ان بیماریوں سے. آج آسٹریلیا میں جو ایوریج لائف ہے وہ 84 ایئرز ہے، 35 سے 84 ہو چکی ہے. 50 سال بڑھا لی ہے بیماریوں پہ قابو پا کے. یہ سب فزیکل فینومینا آف نیچر کی برکات ہے. ہمارے بچے جو موبائل اتنی آسانی سے واٹس ایپ، ویڈیو کالز، یوٹیوب، لائیو میچ دیکھ رہے ہیں، 8 سے 100 سال پہلے کا انسان زندہ ہو تو انہی کو غوث وقت مان لے گا کہ یار اس وقت ڈائریکٹ مسجد نبوی میں جو نماز پڑھائی جا رہی ہے وہ ہمیں موبائل میں نظر آ رہی ہے. یہ اسی فزیکل فینومینا آف نیچر میں ترقی ہے جو انسان نے حاصل کر لی ہے سائنس میں. پہلے تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے تھے. اس سے بڑھ کر یہ چیزیں آلموسٹ مفت آپ کو دے دی ہیں. آج پوری دنیا واٹس ایپ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے، فری ہے بالکل. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو ترقی کروائی ہے. یہ وہ علم ہے. تو یا وحی کا علم ہو یا سائنس کا علم، یہ دو علوم ہیں، یعنی کہ ریویلڈ نالج اور ایکوائرڈ نالج. یہ سرٹیفائی کریں گے کسی چیز کو تو آپ اپنے معاملات کو آگے لے کے چلیں گے، اور اگر یہ نہیں کرتے تو نہیں چلیں گے.
اور یہ اتنے محکم قوانین ہیں کہ نمرود کے دربار میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب مجادلہ کیا، اس نے پہلی دلیل کے جواب میں کہا کہ میں بھی زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں، ایک قیدی کو اس نے آزاد کر دیا، دوسرے کو قتل کر دیا، ایک بھونڈی سی حرکت کی اس نے، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ویل لیفٹ کیا. انہوں نے اگلی دلیل رکھی کہ میرا رب وہ ہے جو مشرق سے سورج نکالتا ہے، تو مغرب سے نکال کے بتا. یہ فزیکل فینامنا آف نیچر، سائنٹیفک ایک فیکٹ تھا جو پیش کیا، خدائی قانون. فبہت الذی کفر، کفر کرنے والا ہکا بکا رہ گیا. اتنے محکم قوانین ہیں، ان کو دلیل پیش کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خدا کے ایک ہونے. اور یہ قوانین ایسے ہیں جو قیامت تک دریافت ہوتے رہیں گے، اور اس میں ریلیجن نے آپ کو اوپن چھوڑ دیا. صحیح مسلم میں اوپر تلے 3 احادیث ہیں جن کے اوپر ہیڈنگ ہی ہے. امام نووی نے چونکہ بعد میں باب باندھے، امام مسلم نے بغیر باب کے ہی کانٹینیوس مسلم شریف لکھی تھی. اس پہ ہیڈنگ ہے کن معاملات میں رسول اللہ کی اطاعت واجب ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور کن میں نہیں ہے. وہ 3 حدیثیں اکٹھی. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ شریف آئے تو وہاں لوگ کھجور کی اچھی فصل لینے کے لیے نر اور مادہ کا ملاپ کروایا کرتے تھے خود سے پودوں کا. آج تک یہ سلسلہ جاری ہے مختلف فروٹس میں. آپ علیہ السلام نے یہ عمل دیکھا تو آپ نے فرمایا اگر ایسا نہ کرو تو کیا ہے، فصل جو ہونی ہے وہ تو ہوگی. آپ نے منع نہیں کیا، ایک مشورہ دیا اور ایک بات ڈسکس کی، وہاں سے چلے گئے. انہوں نے اسے حکم سمجھ لیا اور اس سال انہوں نے یہ عمل نہیں کیا، ان کی فصل تھوڑی ہوگی. شکایت لے کے حضور کے پاس آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی گستاخی نہ نبی علیہ السلام نے شمار کیا، نہ انہوں نے سوچا کہ کہیں 295C نہ ہم پہ لگ جائے. انہیں پتا تھا یہ جینوئن پرابلم ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے تو تمہیں ایسی کوئی بات نہیں کی تھی. ان کا آپ نے مشورتاً بات کی تھی، ہم نے کیا، یہ ہوا. آپ نے فرمایا اگر میں کوئی بات اللہ کے ریفرنس سے کروں تمہارے دین سے متعلق، وہ مجھ سے لے لیا کرو، اور اگر میں کسی دنیاوی معاملے میں تمہیں اپنا ذاتی مشورہ دوں تو وَأَنْتُمْ أَعْلَمُ بِأَمْرِ دُنْيَاكُمْ، تم دنیا کے کاموں کو مجھ سے بہتر سمجھتے ہو. کیونکہ نبی علیہ السلام کا سارا تجربہ بھیڑ بکریاں پالنے کا تھا. آپ علیہ السلام کا کھجور سے متعلق کوئی تجربہ نہیں تھا. آپ نے خود ہی کہہ دیا کہ اپنے دنیاوی معاملات کو تم بہتر سمجھتے ہو، اس کو ویسے لے کے چلو. یعنی آج اگر کوئی آپ سے پوچھتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں ایٹم بم بنانے کا طریقہ کیوں نہیں بتایا، بھائی نبی علیہ السلام کی یہ فیلڈ ہی نہیں تھی، نہ آپ اس کام کے لیے دنیا میں بھیجے گئے تھے. آپ ہدایت کے امام ہیں. اگر اس کی ضرورت ہوتی تو آپ کو سکھا بھی دیا جاتا. یہ کوئی آپ علیہ السلام کی کمزوری نہیں ہے، وہ آپ کی فیلڈ نہیں تھی، اس میں آپ نے اوپن چھوڑ دیا قیامت تک کے لیے. وَأَنْتُمْ أَعْلَمُ بِأَمْرِ دُنْيَاكُمْ، دنیا کے کاموں کو تم بہتر سمجھتے. ایون بخاری مسلم میں آتا ہے نبی علیہ السلام نے یعنی پریگنینسی کے دوران دودھ بچے کو پلانے سے منع فرمایا. پھر آپ نے کہا کہ میں نے پرشین اور رومن عورتوں کے بارے میں انفارمیشن مجھے ملی ہے کہ کوئی اس حوالے سے نقص ان کی اولاد میں نہیں ہوتا، تو میں تمہیں اس کی اجازت دیتا ہوں. یعنی ایک فزیکلی چیز جو اس وقت شاید کوئی متھ چل رہی ہوگی، اور بعد میں نبی علیہ السلام کی جب یہ علم میں آئی چیز، آپ نے اس کی ریمیڈی کی اس اعتبار سے کہ نہیں، جو فزیکلی یہ تجربات ہیں یہ بتا رہے ہیں کہ ایسا کوئی اور عمل نہیں ہے جس کی وجہ سے کوئی نقصان ہوتا ہو. تو اس طرح آپ علیہ السلام کو اگر کوئی خبر ملتی تھی اور ڈیفینیٹ ہوتی تھی تو آپ اس اعتبار سے مشورہ دے دیتے تھے. باقی یہ جو طب نبوی کے نام کے اوپر ڈرامہ بازی شروع کی بھی ہے حکیموں نے، چند ایک باتیں ہیں، باقی ساری انہوں نے خود بنائی ہوئی ہیں. مثلا بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ شفا 3 چیزوں میں ہے، شہد میں ہے، کپنگ کروانے میں، پچھنے لگوانے میں، کپنگ جو خون نکالا جاتا ہے، اور تیسرا داغ میں، اگر خون نہ رک رہا ہو تو داغ دینا، گرم کر کے لوہے کی سلاخ پھیرنا. لیکن میں اپنی امت کو داغ دینے سے منع کرتا ہوں. لیکن یہ منع کرنا حرام کے درجے میں نہیں ہے، پریفریبل ہے.
کیونکہ مسلم شریف میں یہ ہے ایک صحابی کو خندق کے موقع پر جب تیر لگا ان کا خون نہیں رکتا تھا تو آپ نے اپنے مبارک ہاتھوں سے داغ لگایا, اور یہ داغ لگانے والا معاملہ آج تک ویلڈ ہے. ابھی بھی اتنے بڑے بڑے آپریشن میں الیکٹرک داغ لگانے والے انسٹرومنٹس ہوتے ہیں, اور وہ جب سمجھ لیں ایک ویلڈنگ ہے نسوں کی. منع اس لیے کیا تھا کہ اس زمانے میں نا خام خواہ بھی داغ لگائے جاتے تھے, جانوروں کو بتوں کے نام پہ چھوڑے جاتے تھے. آج کل بھی آپ نے دیکھا یہ اونٹوں کے پر نشان لگائے جاتے ہیں. اب تو خیر اس کا ایڈوانس طریقہ آ گیا ہے, اب تو وہ نائٹروجن کے ذریعے لگاتے ہیں, وہ جلد جلتی بھی نہیں ہے, وہ ٹھنڈی چیز لگاتے ہیں, اس پہ بھی وہ نشان بن جاتا ہے. یوٹیوب پہ ویڈیوز رکھی ہوئی ہیں. تو اس طرح کی چیزوں کی وجہ سے نبی علیہ السلام نے اس کو منع کیا, لیکن جہاں ضرورت پڑی آپ نے استعمال کیا. شہد, سائنٹسٹ کہہ رہے ہیں جی 1 چمچ آپ شہد کی لے لیں روزانہ, آپ کے جسم میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں رہے گی. جو کمی ہے وہ خود بخود اس شہد میں سے پوری ہو جائے گی. آپ سوچ رہے ہوں گے 1 چمچ کیا کرے گی؟ بھائی گولی بھی تو اتنی سی ہوتی ہے, 1 چمچ تو بہت ہے. اور وہ جو گولی آپ کو اتنی بڑی نظر آتی ہے نا, اس میں دوائی جو ہے وہ تو ذرے کے برابر ہے, باقی تو وہ ایک پاؤڈر ہے جس نے اس کو اس قابل بنایا ہوا ہے کہ وہ آپ ہاتھ میں پکڑ سکیں. تو شاید تو پھر بھی 1 چمچ میں بہت کچھ ہے, شفا موجود ہے. یہ چیزیں ہیں. باقی جو ہر چیز کو طب نبوی بنایا ہوا ہے, اور اس لیول کے اوپر کہ مطلب نبی علیہ السلام کو کدو پسند تھے, یا اگر کسی کو کدو پسند نہیں ہے اسے کہتے ہیں گستاخ رسول ہو گیا, واجب القتل ہو گیا. جی قاضی ابو یوسف نے اپنا بیٹا قتل کر دیا تھا. قاضی ابو یوسف نو پھر دین دی علی بے بھی نہیں سی پتا اگر اس طریقے سے آپ نے بچے قتل کرنے. پسند ناپسند تو ہو سکتی ہے, اللہ کا رزق ہے, کسی کو پسند ہوگا کسی کو نہیں, اس میں گنہگار ہونے والی کوئی بات نہیں. بخاری مسلم میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام کے سامنے گوہ کا گوشت لایا گیا. حضرت خالد بن ولید کہہ رہے ہیں میں مزے لے لے کے کھا رہا تھا, اور حضور میری طرف دیکھ ہی جا رہے تھے کہ کتنے شوق سے یہ کھا رہا ہے. تو میں نے کہا رسول اللہ آپ بھی کھائیں. آپ نے فرمایا میرے علاقے کی غذا نہیں ہے, میرا دل نہیں اس کی طرف مائل ہوتا. تو کیا یہ کفران نعمت ہے؟ نہیں, یہ اتنی زیادہ چیزیں اللہ نے بنائی اس لیے کہ بعض لوگوں کو بعض چیزیں اچھی لگیں گی, بعض نہیں لگیں گی. اس کے اوپر آپ کسی کے اوپر فتویٰ نہیں لگا سکتے. لہذا بات سٹارٹ ہوئی تھی یہ 10 کمانڈمنٹ, یہ تو اس پہ 1-1.5 گھنٹہ اور بولا جا سکتا ہے کہ یہ اس علم نے کیا کمال دکھایا ہے کہ آج وہ انسان جو ہزاروں سال سے خواہش رکھتا تھا کہ پرندے کی طرح اڑے, نہ صرف اڑ رہا ہے بلکہ ایک انسان اتنا بڑا جہاز اڑاتا ہے جس میں آلموسٹ کوئی 600 کے قریب مسافر بیٹھتے ہیں. ایئر بس A380 یہ ڈبل ڈیکر جو ابھی بنایا نا ایئر بس نے, پہلے سب سے بڑا جہاز تھا وہ جمبو جیٹ, وہ بھی ڈبل ڈیکر تھا لیکن صرف اس کی ٹپ پہ ڈبل تھی, پیچھے سے وہ سنگل تھا. یہ مکمل ڈبل ڈیکر ہے, اس میں تقریباً کوئی 450 مسافر آتے تھے, اس میں 600. A380 ایک پائلٹ اڑا رہا ہے 600 بندوں کو, اور صرف اڑانا نہیں ہے واپس لے کے بھی آنا ہے اس نے زمین پہ, ذہن میں رکھیں. اور ایک دفعہ نہیں کرنا, ہزاروں دفعہ کرنا ہے. 10,000 کلومیٹر تک بغیر ریفیولنگ کے اڑنا ہے. کمال کام ہے, یہ ساری سائنس کی برکت ہے. میڈیکل کی فیلڈ دیکھ لیں, صحابہ کرام تو آخری وقت میں اکثر نابینا ہو گئے کیونکہ موتیے کا علاج ہی نہیں تھا. کوئی 60 سال کی عمر میں نابینا ہو گیا ہے, کوئی 50 سال کی عمر میں, نظر بھی کمزور ہو جاتی تھی, اینکیں کوئی نہیں تھی. اب لوگ بہت کم ہی نابینا ہوتے ہیں, علاج ہو جاتا ہے. 80 90 سال کے لوگ ہیں, نظر صحیح کام کرتی ہے, علاج آ چکے ہیں. آنکھوں کا علاج تو آلموسٹ آپ سمجھ لیں ایوالو ہو چکا ہے. پھر یہ اینک کتنی بڑی نعمت ہے, آپ کو بوڑھا ہی نہیں ہونے دیتی, جو چاہے آپ پڑھ سکتے ہیں. پہلے تو لوگ اس طرح نہیں پڑھ سکتے تھے. 40 سال کے بعد میڈیکلی ہر شخص کی نظر کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے. یہ کوئی عیب نہیں ہے. اگر کسی کی نہیں ہوئی نا تو وہ ایکسٹرا آرڈنری کیس ہے, لیکن وہ 41ویں سال میں یا 42ویں سال میں ہونا شروع ہو جائے گی. یہ نیچرل پروسیس ہے, ہر بندے کے ساتھ ہونا ہے. اور آج کل جو ہماری خوراکیں ہیں اور ایشوز کی وجہ سے دور کی اور قریب کی نظر, اور یہ جو ابھی یہ سمارٹ فون کا عذاب جو مسلط ہوا ہے, اس کا ایکسیسو یوز ضرورت کے تحت ہو تو یہ سمجھ لیں آپ ہر چیز آپ کے ہاتھ میں ہے. قرآن و سنت کی پوری لائبریری آپ کے ہاتھ میں ہے,
لیکن ایکسیسو یوز 2050 تک سائنٹسٹ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ دنیا میں 4 ارب لوگ یعنی آدھی آبادی ایسی ہوگی جن کی دور کی نظر کمزور ہو جائے گی. دور کی نظر, کیونکہ قریب کی نظر زیادہ استعمال ہوتی ہے. جب آپ قریب کی نظر بار بار دیکھتے رہتے ہیں نا, دور دیکھنا آپ کا کم ہو جاتا ہے, اس کی وجہ سے آپ کا وہ فوکس ڈسٹرب ہو جاتا ہے. پھر روشنی کا کم ہونا, جو لوگ اندر بیٹھ کے ہر وقت کام کرتے رہتے ہیں اور جو اوپن کام کرنے والے لوگ ہیں ان کی نظر میں بھی فرق ہوتا ہے. تو یہ سائنس ہمیں بتا رہی ہے کہ بھئی ایکسیسو چیزوں کا یوز آپ نے نہیں کرنا. اگر سائنس کی بنائی ہوئی چیزوں کی وجہ سے کہیں لاس ہو رہا ہوتا ہے, وہ ساتھ ساتھ بتاتے ہیں کہ بھائی ادھر تک فائدہ ہے, اس کے بعد نقصان ہوگا. یہ وہ سارا علم ہے جی جس نے اتنی بڑی ترقی کی ہے, اور یہ جدید سائنٹیفک جو ایجادات ہوئی ہیں ان کے پیچھے مسلمانوں کی کنٹریبیوشن ہے, مولویوں کی نہیں, بزرگان دین کی نہیں. یہ اکثر لوگ کنفیوز کر دیتے ہیں کہ شاید یہ کوئی علماء نے کوئی کارنامہ کیا تھا. نہ, وہ اپنے زمانے کے انجینئرز تھے. یہ سارے میتھمیٹیشینس, بیالوجسٹ, کیمسٹ, یہ وہ لوگ ہیں جن کے خلاف مولویوں نے کفر کے فتوے دیے ہوئے تھے اس زمانے میں. آپ ذرا ہسٹری دیکھیں. آج مولوی فخر سے کہتے ہیں جی سائنس کی بنیادیں ہمارے بزرگوں نے رکھی, اور تواڈے بزرگ تے کفر دے فتوے دیندے سن. نہ ہوتے. ہارون الرشید کے دور میں جب بیت الحکمہ قائم کیا گیا اور بغداد سٹی آباد ہوا جو دنیا میں مرکز تھا, جس طرح آج آپ سمجھ لیں نیو یارک ہے یا اسی طریقے سے رشین شہر ہے, اس طریقے سے وہ مرکز تھا. تو مولوی تو ان چیزوں کے خلاف تھے, وہ تو مانتے ہی نہیں تھے, تھنک آؤٹ آف باکس کرتے ہی نہیں تھے. آج مسلمان فخریہ بتاتے ہیں جی یہ الگوریدم جو ہے یہ الخوارزمی سے الگوریدم بنا ہے, اور پوری یہ ساری کی ساری الیکٹرانکس ڈیوائسز اسی کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے, سافٹ ویئر, یہ سب کچھ. بالکل. اور مولوی نہیں سی اللہ دے بندے, ہو اسے شوق پیدا ہوا کہ میں کوئی اتنا آسان طریقہ کروں جس کے ذریعے زکوٰۃ اچھے طریقے سے کیلکولیٹ ہو سکے. بس اس چکر میں اس نے کرتے کرتے معاملات آگے چلائے. آپ کے تو بزرگوں کا ابھی تک یہ حال ہے کہ یہ جو شیخ احمد سرندی, جسے یہ مجدد الافسانی کہتے ہیں, بلکہ اس نے خود اپنے آپ کو مجدد ڈکلیئر کیا, اس نے اپنے مکتوبات میں لکھا ہے کہ اس سے کیا حاصل ہوتا ہے کہ تکون کے تینوں اینگل جمع کریں تو ہمیشہ 180 جواب آتا ہے. آپ کو پتا ہے نا, ٹرائنگل جیسی مرضی شکل کی ہو اس کے تینوں زاویے جمع کریں ہمیشہ 180 آتا ہے. تو یہ باقاعدہ اس نے لکھا ہے, کہتا ہے اس میں سے کیا نکلتا ہے. اب اسے کیا بتایا جائے اس میں سے کیا نکلتا ہے. اس میں سے یہ نکلتا ہے کہ تم لوگ ذلیل و خوار ہو کے مکے اور مدینے حج عمرے کے لیے جاتے تھے, اور اب یہ نکلا ہے کہ 4 گھنٹے میں لوگ جدہ پہنچ جاتے ہیں ہوائی جہاز میں اڑ کے. تو کون سے تو کوئی چیز آزاد نہیں ہے, سارے اینگلز کی گیم ہے. یہ پروں کی جو ایروفائل سٹرکچر ہے یہ ساری کی ساری یہی ہے. اسی لیے پھر انہوں نے ترقی تو نہیں کرنی تھی نا, انہوں نے فتوے دیے اس وقت, اور باقاعدہ ان سائنٹسٹ کو بعد میں جیلوں میں ڈلوایا گیا, اور پتہ نہیں کیا کچھ ہوا. پھر کوئی کسر رہ گئی تھی تو امام غزالی نے پھر ماشاءاللہ جو کچھ کیا اپنی کتابوں میں, انہوں نے کہا یہ تو کفر کی طرف لے جانے والا علم ہے. جو اس کی وہ غلط چیزیں تھی تو وہ تو اپنی جگہ. تو یہ کوئی سکون کی زندگی نہیں ان لوگوں نے گزاری. یہ نہ سمجھے گا یہ کوئی صوفیاء تھے یا بزرگان دین تھے یا کوئی محدثین تھے یا مفسرین تھے. یہ بےچارے اسی طریقے سے اپنے اینڈ پہ کوشش کرنے والے لوگ تھے, بیماریوں کے علاج دریافت کیے. ہاں اسلام کو ان کا کریڈٹ ضرور جاتا ہے, جو کہ اسلام نے ان کا دماغ کھولا اسی آیت میں. کسی چیز کی پیروی اس وقت تک مت کرنا, وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. اسی چیز کو آگے اسی آیت پہ ڈاکٹر اقبال نے جو ریکنسٹرکشن آف ریلیجس تھاٹس ان اسلام جو خطبات ہیں ان کے 6, اس میں انہوں نے یہی بات کی ہے کہ انر کور آف پریزنٹ ویسٹرن سیولائزیشن از قرآنک. وہ کہتے ہیں اس وقت جو ویسٹ کی ترقی ہے نا, اس کی انر کور قرآن پہ ڈیپینڈنٹ ہے, اس اعتبار سے کہ قرآن بھی کہتا ہے بغیر علم کے پیروی نہیں کرنی. وہاں لوگوں نے علم حاصل کیا فزیکل فینومینا آف نیچر کا, اور دیکھیں سائنس نے کیا ترقی کروائی ہے. ورلڈ وار 1 اور 2 کی برکت سے اگلے 500 سال میں جو ترقی ہونی تھی وہ انہی 10-15 سالوں میں ہو گئی.
अमेरिका वर्ल्ड वार 2 में हर 5 मिनट में एक हवाई जहाज बना रहा था। 4 लाख हवाई जहाज बनाए उन्होंने वर्ल्ड वार 2 में, तब जाके उन्होंने ये दुनिया की इमामत हासिल की है। वर्ल्ड का एम ही नहीं जीते उन्होंने। हम आज नहीं बना सकते, हम तो उनके बनाए हुए जहाजों के पुर्जे भी आज तक उनसे मांगते हैं। लोग कहते नहीं हम 100 साल पीछे हैं, नहीं जी हम कम से कम 1000 साल पीछे हैं उनसे। तो साइंस की बरकत से सब कुछ किया। इनर कोर थी ये, डॉक्टर इकबाल ने बिल्कुल सही चीज हाईलाइट। और ये सिर्फ साइंस की फील्ड में नहीं, सोशल साइंसेस में भी डॉक्टर इकबाल ने जो इबलीस की मजलिस शूरा में कार्ल मार्क्स के बारे में कहा है, वो यही उन्होंने चीज हाईलाइट की है कि वो नबी नहीं, लेकिन उसके पास वो किताब है दास कैपिटल, जिसने आधी दुनिया को इंप्रेस किया और एक पैरेलल में उस कैपिटलिज्म के निजाम को बैलेंस किया। दूसरी एक्सट्रीम पे चला गया, वो अलग चीज है। लेकिन बहरहाल एक चीज को जब दूसरी चीज बैलेंस करती है, वो इसी तरीके से डायलैक्टिकल मटेरियलिज्म आगे चलता है। तो उसमें डॉक्टर इकबाल ये भी कहते हैं कि इंसानियत इतनी ठोकरें खाकर उसी सिस्टम की तरफ वापस आ रही है जो नबी इस्लाम ने दिया था। यानी वो कहते हैं ये जो दुनिया में इतनी चेंज आ रही है ना, कि लोग गुलामों ने अपने आकाओं की जंजीरें तोड़ दी हैं, इसी तरीके से बेसिक ह्यूमन राइट्स पे बात हो रही है। ये वही चीजें हैं जो कुरान में मौजूद थी, लेकिन यूरोप ने धक्के खा खा के ये चीजें अचीव कर ली हैं। तो सिर्फ साइंस में नहीं, सोशल साइंसेस में भी हर चीज में इल्म ने तरक्की की है। और ये खुसूसन ये जो 20वीं सदी है ना, 19वीं और 20वीं सदी, इस जमाने में इतने बड़े बड़े लोग पैदा हुए हैं कि इंसानी हिस्ट्री में नहीं पैदा हुए, और तारीख का धारा उन्होंने मोड़ के रख दी है, कोई शक नहीं इसके अंदर। अब तो हम वैल्यू एडिशन ही करते जा रहे हैं ना। तो इल्म के ऊपर ये बुनियाद थी, इसलिए मैंने इसके बारे में तफसीलन गुफ्तगू की। तो दोस्तों ये थी वीडियो। मैं कहूँगा सारी बात ना ओपन माइंडेड होकर सारे काम करने की थी। जो इन्होंने आयत बोली ना, वो बड़ी अच्छी थी कि जिसके बारे में पता ना उसकी पैरवी मत करना। समझ रहे हो ना, जिस चीज का पता ही नहीं है। कई बंदे क्या, हम ऐसे आज की दुनिया में क्या करते हैं, हमें पता भी नहीं होता, फिर भी उसके ऊपर को ना को बोल देते हैं या उसकी तरफदारी भी कर लेते हैं। मतलब अपना ये दिखाते हैं कि हमें उस बारे में नॉलेज है, जबकि पता भी नहीं है, देखा नहीं, कुछ नहीं किया, कुछ भी नहीं इसके बारे में, बट हम फिर भी बोल देते हैं। लमसम कुछ ऐसी है। और इसका जो असर पड़ा है ना, जो मुस्लिम्स के ऊपर पड़ा है, शायद जो मेरे से मतलब जो लोगों ने तो सीख लिया, बट मुस्लिम ने, जैसे इन्होंने बीच में बताया ना, कि काफी सारे उस वक्त के लोगों ने कहा कि ये जो नई नई चीजें आ रही है ना, ये टोटली की मतलब शिर्क की तरफ ले जाने वाली है। समझ रहे हो? तो वहीं पर उनको जैसे पकड़ के उनको करने नहीं दिया गया होगा। मुस्लिम्स को उस टाइम में करने नहीं दिया, उनके माइंड में तो था चीजें करने के लिए जेलों में डाल दिया कि ऐसे करें वैसे करें, बट उन्हें करने नहीं दिया जाएगा। बट आप वैसे बैकग्राउंड में चले जाओ ना, जहां तक मेरे को पता, आप जैसे बहुत सारी चीजें हैं जो फॉरेनर्स के हाथ में ही। एक्चुअली विचारधारा क्या है, सारी की सारी वही कंसेप्ट है, इब्राहिम जी से चले आ रहे हैं, और जो ईसा मसीह हैं वो भी उसी विचारधारा में हैं, और बाकी यहूदी हो गए वो भी उसी विचारधारा से। तो सारी की सारी विचारधारा तो वही से आ रही है। मतलब इनका रूट तो एक ही हो गया ना, यहूदी भी वही से ही है और बाकी क्रिश्चियंस भी वहीं से ही हैं, और इनके पास सारा मेन जो सोर्स था वो भी वही था, सारा का सारा वही हुआ। तो देखा जाए तो अब जितनी भी चीजें, जैसे फेसबुक होगी, ये सब चीजें होगी, या 19-20वीं सदी में जितने भी क्रिश्चियंस भी हो गए या मुस्लिम्स भी हो गए, तो वो चीजें वहीं से निकल के बहुत सारी आई हैं, जिन्होंने मतलब एक प्रैक्टिकल रूप लिए। एक थ्योरिकल रूप की बात मैं नहीं कर रहा कि थ्योरिकली सपोज करो इंडिया के पास बहुत सारी, हमारे पास थ्योरिकल थी, बट उसको प्रैक्टिकल रूप देने में योगदान किसका बहुत सारा गया, वो भी मैटर करता है। और बाकी जो जैसे आज मैं काफी सारी बातें बोल रही हूँ, ये बड़ी बढ़िया वीडियो है, पर आपको क्या समझ आया इस वीडियो को देख के? पहले आप बताओ। वही जहाँ से इन्होंने वीडियो स्टार्ट करी थी कि काली बिल्ली कौवा का रास्ता काटे, या छत पे वो कौवा बोले, चप्पल उल्टी सीधी हो जाए। तो जो जो वहम इन्होंने बताए हैं, और ये बिल्कुल सही कह रहे थे, ये वहम हमें बचपन से बताए गए हैं। मतलब कि हमारी माँ, दादी, नानी बोलते थे कि छत पे कौवा बोला है, कोई मेहमान आएगा, और काली बिल्ली ने रास्ता काट दिया है तो बैठ जाओ, मतलब कि आगे नहीं बढ़ो। जैसे कि हाथ मारना, पैर मारना, चलाना, बहुत चीजें बेवजह बताई गई थी। चप्पल के ऊपर चप्पल आ गई है तो मतलब कि इसको सीधा करो, पहले तो सफर बढ़ेगा। वो किसी और कारण मतलब कि वही बात है कि बेमतलब कि उन चीजों के पीछे जैसे कुछ वो नहीं था। हम पूछते थे कि आखिर ऐसा क्यों है,
तो वो सीधा बोल देते कि चंगा नहीं होता। एक तो यूं हो गया ना कि एक सभ्यता में आया था, मान लो बैठे बैठे बच्चा पैर मारे तो इरिटेशन हो जाती है, तो कारण तो यही होते हैं छोटे मोटे, कोई वैसे कारण थोड़ी ना होता है कि कुछ हो जाएगा, चप्पल उल्टी पड़ी वैसे थोड़ा वो करती, जब एक सीधी पड़ी रहने किसी के साथ मान लो ऐसी घटना उससे घट गई और उसी को वहम बना दिया। बिल्ली रास्ता काट गई, बाई चांस किसी का वहां पे अगली गली में एक्सीडेंट हुआ तो गिर गया, बिल्ली काटी है, तो जैसे हमें कहते थे रात को नाखून नहीं काटो, रात को झाड़ू नहीं लगाओ, तो ये चीजें ना बाद में समझ आई थी कि रात को नाखून नहीं काटो, रात को झाड़ू नहीं लगाओ, क्योंकि पुराने वक्त में ना बिजली नहीं होती थी, तो अंधेरे में झाड़ू लगाई। पहले कूड़ा कचरा भी घरों में, डस्टबिन नहीं होते थे, बाहर फेंकते थे लोग, तो घर का कोई कीमती सामान ना बीच में चला जाए। इसलिए मतलब कि ये काम तुम शाम से पहले पहले कर लो, बाद में इन चीजों की समझ आने बात ये है कि यही जैसा आपने जब बात शुरू करी थी ना, वो इसी बेस पर करी थी कि लोगों ने ना चीजों को धार्मिकता से जोड़ रखा था, बहुत ज्यादा इतना जोड़ दिया था कि वो फिर मतलब किसी टैलेंट की तरफ वो जा ही नहीं सकते थे, है ना, समझ गए, जो की बात अब साइंस जैसे है उसने बिल्कुल वो कर दी कि भाई डिस्क्लोज कर दी कि ये इस वजह से, जैसे कि पानी वाली बात कर रहे थे, बहुत सारी जगहों पर देखा जाता है लोगों का एक तरीके से यूं हो जाता है कि उसको धार्मिकता जोड़ दिया कि परमात्मा की, ये तो जादू की, मतलब कुछ भी लगा लो, इस तरीके का सोच लिया जाता है कि ये तो जादूगरी वाली चीज है, इससे तो यूं है वो है, अभी इसमें प्राउडली करते हैं, बट बेसिकली वो कह रहे हैं कि इन चीजों को जब विज्ञान सर्च करता है तो उसके अंदर सारी चीजें निकाले जाते हैं, इसके अंदर ये चीज है, अगर आप घर पे भी बनाओगे इस तरीके से करोगे तो वो काम वही करेगी, और साइंस एक्चुअली आज घर घर में बचा भी रही है उन्हें चीजें, कोई भी, है ना, क्योंकि जमीन के अंदर जगह जगह पे ऐसे ऐसे मतलब कि वो है खनिज है, जहाँ से कोई चश्मा फूटा पता नहीं उससे कौन सा हमारा शरीर का रोग दो। अब एक जगह पे वो है जहाँ तो गया भी था, मणिकरण गया था ना, कि जहाँ पे मतलब कि गर्म पानी उबलता है, वहाँ तो सब्जियां बना लेते हो, चावल बना सकते, सब कुछ कर लेते हो, तो वहाँ नीचे कुछ ऐसा होगा उस जमीन के अंदर कि वहाँ से गर्म पानी आता है। ये तो प्रकृति, मतलब ये तो नेचर हो गया, प्रकृति। अब सभी पेड़ एक जैसे फल नहीं देते, जैसे धरती तो वही होती है, ऐसे धरती के अंदर कहाँ पे क्या क्या है, तो उस हिसाब से पानी भी देख लो, हम जब हैंड पंप खुदवाते हैं तो कहीं से बिल्कुल खारा पानी निकलता है, कहीं का बिल्कुल मीठा निकलता है, तो जमीन के अंदर क्या क्या रहते हैं कि आप, वही बात है, आपको पता नहीं है, तो जब तक पता नहीं है तो उसके लिए साइंस ईजाद हुई, तो उस वक्त के लोगों ने क्वेश्चन भी पुट किए, जैसे मुस्लिम जितने भी थे, जो वैज्ञानिक नए नए होंगे, जिन्होंने जैसे वो बताया ना कि उन्होंने ये सोचा कि मैं इस तरीके से जल्दी कैलकुलेशन के लिए क्या करूं, तो उन्होंने उस तरीके से वो आगे सोचने के लिए कुछ ना कुछ इक्विपमेंट की वो करी उन्होंने, या ये लगा लो कि साइंस की जरूरत इसलिए भी पड़ी कि साइंस ने इन चीजों को खत्म कर दिया, जो धार्मिकता से जोड़कर बैठे हुए थे ना कि भाई ये तो यूं करके इसका एक जादूगर वो, और लोग उस चीज पे मोहित थे, ये नहीं देख रहे थे कि ये साइंटिफिक है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, तो हो सकता है, बट साइंस ने उन रूलों उन पुरानी परंपराओं को तोड़ा और आज समझाया कि कैसे कैसे हर चीज का कारण है पीछे, भाई ऐसे नहीं है, तो अगर आप बिना कुछ नहीं जानते और उसकी पैरवी करने लग जाते हो तो वो तो अपने आप में ही गलत चीज होगी फिर, तो आपको एक्चुअली, अब जिससे मान लो कई लोगों का वो है ये कि सुबह उठते ही सूर्य को जल चढ़ाना चाहिए। अब इसके पीछे कारण क्या है? सूर्य को जल क्यों चढ़ाना? उसको धर्म की आड़ दी गई, तो ऐसे दुनिया नहीं मानती, बच्चे तो ऐसे मानने लग जाएंगे, क्योंकि जल चढ़ाने का तरीका स्टाइल किसी का है ही नहीं, सिर्फ नीचे खड़े हो जाए, उधर खड़े हो गए, मुंह देखा नहीं, शक्ल देखी, सूर्य को देख नहीं रहे, सूर्य दिखाई नहीं दे रहा, 10 बजे जल चढ़ा रहे हैं, मतलब एक धार्मिक की आड़ में बस जल चढ़ाना, एक भाई बस एक भाई परमात्मा पुण्य का कार्य हम याद कर रहे हैं, जो सुबह सुबह की बड़ा शुभ कर्म किरणें कर रहे होती है वो सेहत के लिए अच्छी हैं, होती ये है। ड्रामेबाजी है, बहमबाजी में फंसा हुआ पता है क्या है। होता है, ये सही बात है, मैं इस तरीके असली जल चढ़ाने का जो मकसद था कि सूर्य जब लालिमा में होता है ना सुबह के टाइम, भाई पानी को ऊपर अपने सिर से ऊपर करके खिलाओ, और उस जल के अंदर से सूर्य के किरणों को देखो कि जो हमारे शरीर को वो बड़ा फील क्या होती है जो बच्चे को, तो उसको धर्म की आड़ देगी, भाई ऐसे नहीं वैसे मानने की जरूरत। जब जॉन्डिस होता है, हाँ बहुत सारी चीजों के लिए अच्छी होती है, वो सुबह की लाली आंखों के लिए भी ठीक होती है, तो ये फोकस करने के लिए ही थी चीजें, वही बात है कि जब आपको एक्चुअली साइंस नॉलेज देता है और उसके अंदर साइंस होती है, विज्ञान की दृष्टि से आप देखते हो तो आप उस चीज से बच जाते हो, आप उससे मतलब जिस तरीके से, वही बात है ना, लोग सिर्फ उस धार्मिकता में जुड़ जाते हैं कि अपने कर्म किया और हम तो भाई हमने भगवान का वो कर दिया, अब हम छूट गया, ऐसा नहीं होता, आप उसकी जान पहचान किए बिना भी तुम कर क्या रहे हो तुम्हें पता नहीं, तो फिर तो वो पाप ही हो गया ना एक तरह का, और काफी अच्छी लगी मेरे को ये बातें, और शुरू में जब बात बोली थी ना आँख कान और नाक वाली उन्होंने बोली थी, तो मेरे को बड़ी अच्छी लगी थी, भगवत गीता में ये बात मैंने बड़ी पहले पढ़ी थी, और भगवान अर्जुन को कहते हैं कि आंख नाक कान है ना, जो योगी मतलब जो ईमान वाले होते हैं, जो मतलब पक्के होते हैं अपने उसके, है ना, जिनको कहा जाता है स्थित प्रज्ञ, मतलब स्थित प्रज्ञ कहा जाता है कि भाई वो वही, उन्होंने बोला था कि वही इंसान स्थित प्रज्ञ है जो आंखों को, कानों को और इनको मतलब खुली
देखने की और खुली सुनने की छूट नहीं देता। जैसी बात बोल रहे थे ना कि आप देखो, जिस तरीके से देख रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, बट इतना अत्यधिक जो सुनने वाली नहीं है, देखने वाली चीज है, उसको मत देखो। उसमें भी वो यही कह रहे थे, कहते हैं कि आंख से देखता है इंसान, पता है, ठीक है, देखने के लिए ही है। और ये हमारी, कहते हैं, कान है, मतलब अगर कोई आवाज या शोर हो रहा है, भगवत गीता में कहते हैं कि अगर कान या शोर हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, आपके कान आपसे आपकी वो आज्ञा नहीं लेंगे कि भी हम सुने ना सुने, वो नेचुरली सुने जाएंगे, ठीक है, ऐसे होता है। तो बट इस कंडीशन में भी आंखें, अब आंखों के सामने कुछ आ गया है तो वो नेचुरली दिख ही जाएगा। दिख जाता है। बट वो ये कह रहे हैं कि इस चीज को भी देखने, सुनने और बोलने के लिए अपनी खुली छूट नहीं दे देता, अपनी इन चीजों को वो कंट्रोल, मन से अपने वो दिमाग कंट्रोल से करता है। सोचो। वो देखता है कि क्या चीज देखने जाने लायक है, क्या चीज सुने हाँ, जाने लायक है, और क्या चीज बोले जाने लायक है। तो जो इसको कंट्रोल करता है वो ईमान वाला स्थित प्रज्ञ कहते हैं कहलाता ना है। इंद्रियों पर काबू होना। हाँ, तो इसको कहते हैं अपनी सेंसेस पर कंट्रोल। तो ये बड़ी अच्छी बात लगी थी मुझे, सिमिलर लगी थी। और जैसे उन्होंने कहा ना मोहम्मद, अच्छा, बड़ी एक और बात भी थी कि जब मोहम्मद साहब ने बात बोली उनको कि जो पेड़ पौधे वाली थी, जो मेल फीमेल वाला वो कह रहे थे, उन्होंने जनरली क्वेश्चन पुट किया और उन्होंने वो कर दिया। तो मोहम्मद साहब ने कहा कि जो मैं तुम्हें दीन के लिए कोई बात बोलूँ, जो परमात्मा से आ रही है, जो दीन से रिलेटेड बोलूंगा, उसको तो तुम मान लेना अपने लिए सब कुछ, वो परफेक्ट बात है। बट जो चीज मेरे को नहीं पता, जिस चीज में तुम्हारा इल्म है, जिस चीज में तुम इतने परफेक्ट हो, मुझे नहीं पता, तो तुम उसमें मेरी कोई वो नहीं है, उसमें तुम्हें यूं नहीं है कि भाई, हाँ, तो तुम, क्योंकि तुम मुझसे बेहतर, मुझसे समझते हो, तो तुम उसमें अपना कंट्रोल खुद ही रखो। अपनी समझ को यूज करो। तो काफी आजादी वाली बात बोली गई है। एक्चुअली जो लोग ये देखते थे, सोचते थे कि आजादी नहीं है, मतलब हर चीज पर रोक टोक है, रोक टोक नहीं है, बल्कि आपको साइंटिफिकली, विज्ञान की दृष्टि से आगे बढ़ने के लिए कह रहे हैं, बल्कि कुरान भी हर यही कह चीज रहा के है। पीछे और कारण मोहम्मद होता है। साहब भी खुद कह रहे हैं, मोहम्मद साहब भी खुद यही बात ही तो बोल रहे हैं, और क्या बोल रहे हैं, वो यही कह रहे हैं कि भाई दीन की बात, जो बात है वो तो आप मेरी फॉलो कर लो, क्योंकि वो आपके लिए है। बट दुनियावी जिंदगी में चलने वाली चीज या कुछ भी आप काम कर रहे हो, उससे ज्यादा नॉलेज आपको ही है, तो फिर वो आप ही उसमें रहो, तो आप कुछ भी करो, है ना। वही तो है भाई, आंख देख रही है, हाँ, कान सुन रहे हैं, ठीक है, उसके बावजूद हमारा मन क्या चाहता है कि हमारा मन अपना अंतर आत्मा से पूछो कि तुम उस कौन सा रास्ता अपना रहे हो, भाई वो सही को सही कह रहा है या गलत को गलत तुम अपना रहे हो। ये चीज तो दिमाग दिया ना मालिक ने। मैं यही कहना चाहूंगा कि काफी, मतलब एक दो तरीके, ये जो लाइन है ना बहुत सही, वाकई अच्छी है कि जो आयत है, जिसके बारे में ना पता हो उसकी पैरवी मत करना। वो कोई भी चीज हो सकती है दुनिया की, कोई ऐसी बात भी हो सकती है किसी ने कही हो और आपने ना सुनी हो, है ना, या और भी कुछ भी बहुत सारी चीजों में इंक्लूड होती है कि जो आपने ना देखा हो आज तक, उसके ऊपर यकीन कर लेना, जिसके बारे में ना सुना हो, और जो चीज हो सकती है उसकी बजाय विज्ञान की दृष्टि से साबित हो सकती है, उस पर पूरा तरीके से ना खुद उसकी को वो करना, फरोग करना, तो ये थोड़ी सी गलत हो जाती है बात। आपको करना चाहिए था कहते हैं कि इसलिए। वक्त के अनुसार ना, मतलब कि विचार प्रकट किए जाते हैं। हाँ, जैसा वक्त चल रहा होता है। अब आज की डेट में मैं तुम्हें बोल दूं कि गर्म पानी से नहाना चाहिए, तो इसका ये मतलब थोड़ी है कि तुम गर्मी में भी गर्म पानी से हाँ, नहाओगे। हाँ, मतलब कि ये चीज की तो समझ तुम्हें होनी ये चाहिए चीज ना की कि समझ इस खुद चीज लेनी को, है, हाँ। हाँ, और इसको, किस इस चीज वक्त को के हिसाब हमने से कब। बात कही गई थी, उस चीज को उसी में कनेक्ट ना। जैसे सही बात है, जैसे इन्होंने कही थी ना कि यही मोबाइल पुराने 100 150 साल पुराने किसी बंदे को जाके दे दो, धार्मिक हाँ, बंदे को दे दो, वो तो यही सोचेगा कि ये तो बहुत बड़ी, यहाँ बैठे बैठे देख पा रहे हैं, वो इसको धार्मिकता से जोड़ लेगा। वो ये नहीं सोच पाएगा उस वक्त ये तो ये विज्ञान एक है कि साइंस है एक सिर्फ एक बेचारा। हमारे हाँ। यूज करने के लिए चीज है। और धरती पे पाई जाने वाली जैसे फल फूल है, जैसे उन्होंने कहा था कि भाई खाने के टाइम में भी, या बनाई जाने वाली जितनी भी चीजें हैं दिखने वाली हैं, जो सब कुछ है, ये हमारे यूज के लिए है, देखने के धरती लिए, पे सब कुछ देखो करने हर के लिए। चीज उगती है, कोई जहरीले पौधे भी उगते हैं, लेकिन अपनी समझ से हम उनको खाते थोड़ी हैं। यहाँ फ्रीडम दी गई है, बहुत अच्छी वीडियो थी, फ्रीडम दी गई है हम्म। आपको कि आप अपने सोर्सेज में, मतलब दीन की बातें जो हों, जो परमात्मा से कनेक्टेड होके आ रही हैं, जो व्यवहार में है, उनमें ख्याल रखो, उन सब चीजों का सामाजिक तौर पर भी ख्याल रखो, बट अपने कर्म में, अपने एक्शंस में आप बड़े फ्री हो करने के लिए कुछ भी। ये मोहम्मद साहब भी कह रहे हैं। और आपको सब कुछ जानने का इस तरीके से अधिकार है, साइंस के हवाले से इजाद करने का, कि भाई आप सोचो कि कोई चीज बन सकती है तो उसको बनाओ, 10 गुना ज्यादा बन सकती है उसको भी बनाओ। अगर ऐसा वो ना, जैसे कह रहे हैं ना कि आज हम भाई उसका, जैसे वो बता रहे हैं पाकिस्तान से, जैसे कि भाई वो पंख वो तक भी हम उनसे ले रहे हैं, वो इस कारण से क्योंकि जो करने लायक थे उनको धार्मिकता की उसमें दे के उनके खिलाफ वो निकाल दी गए, तो फिर वो कैसे बढ़ते आगे, उनके दिमाग को रोक दिया गया ना। तो ये चीज, तो आप बताओ क्या कहोगे अब। बिल्कुल, अली मिर्ज़ा साहब की पहले ही सारी बातें हमेशा से लॉजिकल बातें रही हैं। साइंस से जुड़ी बातें हमेशा उनकी वो करते रहे हैं, और ये ज़ाहिर-सी बात है कि इंसान के पास अपना दिमाग है। जिन चीज़ों में हम देख रहे हैं, अपनी आँखों से देख रहे हैं, उनमें हम लॉजिक्स ढूँढ सकते हैं, कॉमन सेंस ढूँढ सकते हैं। ये इस कॉमन सेंस के लिए कोई डिग्री की ज़रूरत नहीं होती है। वो इंसान में अपने, चाहे वो पढ़ा-लिखा नहीं भी है, तो एक एक जो बेसिक समझ होती है देखने की, सुनने की, बोलने की, उस वो कॉमन सेंस हम अब बिल्ली जा रही है, तो एक ये ज़ाहिर-सी बात है कि वो कहते हैं ना कि भई कोई मेरे सा अभी भी मैं अपनी को-टीचर की बात बताऊँगी, तो वो बिल्ली कई बार रास्ते से जा रही होती है, तो वो कहती हैं कि नहीं रुक जाओ, अभी मेरा ना काम बिगड़ जाएगा।
لیکن میں چلی جاتی ہوں، کیونکہ یہ لاجک والی بات ہے کہ اگر کوئی بلی جا رہی ہے تو کہ ہمارا کام اس سے کیسے ریلیٹ کرتا ہے، اس کی لائف، اس کا جیون ہمارے جیون سے کیسے ریلیٹ کرتا ہے، اور یہ باتیں کیسے ریلیٹ کرتی ہیں. تو یہ چیزیں کامن سینس ہوتی ہیں کہ ان کا کوئی ریلیشن نہیں ہے، نہ ہی کوئی سائنٹیفک ریلیشن ہے، نہ ہی کوئی دھارمک ریلیشن ہے. یوں تو سپوز کرو آپ کھڑے اور بلی آپ کو گول چکر لگا دے، آپ کہاں ہاں جاؤ گے؟ آپ تو وہی بات ہے نا. تو اور اگر چلی بھی گئی ہے تو اس کے بعد تھوڑی دیر میں پتہ کیسے لگے کتنی دیر جانے کے بعد کام بن ہاں جائے گا. لوگ تو یہ ایسی ایسی باتیں ہوتی ہیں جو کافی فنی بھی لگتی ہیں، لیکن سوچنے والی بھی بات ہے کہ انسان دماغ اپنا کس طریقے سے باؤنڈ کر کے بیٹھا ہے، ایک چھوٹے سے گھیرے میں کر کے بیٹھا ہے کہ اس کے پار وہ سمجھ ہی نہیں پا رہا. اگر کسی نے بول دیا کہ ایسا ہے تو وہ مان گیا ہے کہ وہ ایسا ہے، کہ اس میں اتنی سمجھ ہے ہی نہیں کہ ہم کچھ سوچ سمجھ سکتے ہیں. تو ایسی مطلب ان کی ساری باتیں جتنی بھی کرتے ہیں اتنی امپریسو لگتی ہیں، اتنی ساری سمجھ میں آتی ہیں. اور یہ ظاہر سی بات ہے کہ ہم کیوں نہیں انسان ایسی باتیں بیسک لائف میں اپنی سوچ پاتے ہیں. تو ویڈیو کافی اچھی لگی، اور ہمیں بھی باقی ایسا ہوتا تھا ہمارے ٹائم میں تو کہ جیسے کوئی گھر سے باہر نکل رہا ہے تو کوئی بندہ چھینک مار دے نا تو بھی کہتے تھے 2 منٹ بیٹھ جا بولے چھینک مار ارے دی ہے. بہت سی چیزیں ہیں. بلی والی جو چیپٹر تم نے بات کری ہے نا، ہوں، یہ ایکچولی ہمارے یہاں پہ کہیں پہ تھا ہی نہیں. یہ کنٹری ہے جہاں پر بلی کو نا اسپیشل مانیتا دی جاتی ہے. اور وہیں کا شاید ایک قصہ بھی ہے، میں اب بھول گیا ہوں لیکن ہے یہ قصہ. اگر ہم سرچ کر کے دیکھیں گے نا تو وہاں پر کچھ ایسا انسیڈنٹ ہوا تھا کہ بلی کے وہاں پہ رکنے سے یا کچھ ایسا، تو پھر لوگوں نے کہہ دیا کہ بلی گئی ہے، پھر کچھ ایسا ایسا کوئی انسیڈنٹ تھا. تو وہاں سے شاید میرے کو زیادہ لگتا ہے پرچلت ہے. وہ کسی نہ کسی کارن سے کوئی چیز بنتی ہے اور لوگ پھیلا دیتے ہیں اس چیز کو. یہ دنت کتھائیں ہوتی ہیں، ان کا ذکر کہیں پہ بھی نہیں ہوتا. تو باقی تو میں یہی کہوں گا کہ تو بس یہی کہنا چاہوں گا آپ کو میں. باقی کافی اچھی ویڈیو تھی، امپریسو تھی. اور باقی سوچنے سمجھنے کے لیے آپ کو یہ آیت کافی اچھی ہے کہ آپ اس چیز کی پیروی مت کرو اور کھل کے سوچو. اور جتنا آپ ایکسپیریمنٹل مائنڈ کر سکتے ہو وہ کرو، اپنے آپ کو اور آگے بڑھاؤ. کیونکہ دنیا کر رہی ہے تو ہمیں بھی کرنا چاہیے. بٹ ہاں ٹھیک ہے، جو فائدے کے لیے، جیسے ہی بات ہے فائدے کے لیے ہیں تو اس کے نقصان بھی وہ بتا کے چلتے ہیں. آج جیسے موبائل بھی ہے. تو دوستوں بس اتنا ہی کہنا چاہوں گا. تو ملتے ہیں آپ جلدی نیکسٹ ویڈیو میں. لائک سبسکرائب اور شیئر کرتے رہیے گا. ابھی یہ اتنا کافی ہے. بائے.